اخلاق سے گری کوئی بات نہیں کر رہی. میں محکمہ پولیس کو کہتا ہوں, دعوا دیتا ہوں, انتظام کرنا ان کا حق ہے, انتظام کرنا اس کا حق ہے. میرا ہمارا حق تو نہ چھینے, جو ہمارا حق ہے. ہم بیٹھے ہیں, آپ بھائی ہیں, کون ہے؟ دشمن تو نہیں مارے, آپ انڈیا سے تو نہیں آئے. بھی اخلاق سے باہر محکمہ کوئی عوام سے بدتمیزی نہ کرے. اس لیے یار ہم سب بھائی ہیں. بھائی آپ گجرانوالہ والے کے رہنے والے ہیں, کوئی دنیا مخلوق بات چلی ہے. اس لیے میں انتظامیہ سے گزارش کروں گا, احتجاج سدا حق کے, حفاظت کرنا تو ہر حق کے. کیوں؟ اگر ہماری حفاظت آپ نے نہیں کرنی تو کون دنیا کرے گی؟ دوستوں